बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज माह रमजान मुबारक की 11 तारीख बुध के दिन सब काम छोड़कर ये वजीफा पढ़ लो। शाम तक हर हाजत पूरी हो जाएगी। रिश्तेदार फोन करके पूछेंगे कि हर हाजत कैसे पूरी होगी। नाजरीन, माह रमजान मुबारक का बाबरकत महीना, आज का बाबरकत दिन हमारी जिंदगी में आ चुका है। आज के दिन इस वजीफे को पढ़ने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहेगा। अल्लाह तबारक ताला से इस वजीफे को पढ़ने वाले बंदे पर इतनी करम नवाजियां फरमाता है कि वो बंदा जब अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाता है, अल्लाह फरिश्तों से फरमाता है, मेरे फरिश्तों, आज 11 रमजान मुबारक बुध के दिन इस बंदे ने ऐसे कलमात पढ़कर मुझसे मांगा है। ऐ मेरे फरिश्तों, ये बंदा जो कुछ मांगता है, जितना मांगता है, जैसा मांगता है, उस बंदे को वो दे दो। अगर आप भी परेशानियों से, मुसीबतों से, बीमारियों से, तंगदस्ती से निकलना चाहते हैं तो फिर आज इस कीमती अमल को जरूर पढ़ लेना। आज इस वजीफे को पढ़ने वाला बंदा हमेशा गनी रहता है। किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ते। वो अल्लाह की बारगाह से लाखों करोड़ों भी मांगे तो रब के खजानों में कभी कमी नहीं आएगी। हर चीज पर उसकी कुदरत है, हर चीज पर उसका कब्जा है। वो जिसको चाहे थोड़ा अता फरमाता है और जिसको चाहे ज्यादा अता फरमाता है। इसलिए आपने उस रब करीम की बारगाह से इल्तिजा करनी है और आपने आज के दिन किसी भी वक्त इन कलमात को पढ़कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करनी है। इस वजीफे का कोई वक्त मुकर्रर नहीं है। पूरे दिन में आप किसी भी वक्त पढ़कर अल्लाह की बारगाह में अपनी हाजत को पूरा करवा सकते हैं। अगर आपको माली परेशानी है, अगर आपको औलाद की वजह से कोई परेशानी है, कारोबार की वजह से कोई परेशानी है, आपके घर के अंदर मसाइल है, कोई हाजत है, आप अपने बच्चों का कहीं रिश्ता करना चाहते हैं या आपको किसी भी किस्म की कोई भी परेशानी है, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक इन कलामात की बरकत से वो परेशानी दूर फरमा देता है। अगर कोई बंदा इस महीने के अंदर अल्लाह की बारगाह में अल्लाह का जिक्र करके और इसके हबीब का वसीला देकर मांगे तो वो रब जरूर अता फरमाता है। अल्लाह फरमाता है कि मैंने तो सब कुछ बनाया ही अपने हबीब के लिए है, ये सारी कायनात बनाई ही आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए है। तो फिर क्यों ना आज ये वजीफा पढ़कर रब करीम से मांगा जाए, तो फिर क्यों ना आज इन कबूलियत की घड़ियों की कदर कर ली जाए, तो फिर क्यों ना आज रब की बारगाह में सरबसजुद होकर अपनी नामुमकिन हाजतें पूरी करवा ली जाए। खुदारा ये मौका साल में सिर्फ एक बार आता है। इस मौके को हरगिज भी लापरवाही में मत गुजारिएगा, क्योंकि ये वजीफा इतना मुजर्रब और मुस्तनद है कि इंशाल्लाह फौरी असर करेगा। बस आपने अपने रब पर उम्मीद रखते हुए ये वजीफा पढ़ना है। इंशाल्लाह वो आपके मसाइल हल कर देगा। अगर मैं ये कहूँ कि ये वजीफा तमाम वज़ाइफ का सरदार है तो ये बिला मुबालगा है और ये तमाम वज़ाइफ का सरदार नजर आता है। आपने बस इस कीमती वजीफे को और हर एक चीज को समझ कर पढ़ना है। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखिएगा, कहीं से भी वजीफे का कोई हिस्सा आपसे रह न जाए और आप इसके फायदे से महरूम न रह जाएं। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए नाजरीन आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से माल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा इंशाअल्लाह। अब अमल क्या है? आज 11 रमजान मुबारक बुध के दिन सब काम छोड़कर किसी भी नमाज के बाद आपको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर 3, 7 या 11 बार दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप मुख्तसर और आसान सा दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें या दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, क्योंकि दुरूद इब्राहिमी की फजीलत और बरकत सबसे ज्यादा है। और रवायात में आता है कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तमाम दुरूदों में दुरूद इब्राहिमी को ही सबसे ज्यादा महबूब रखते थे। तो इसलिए आपने कोशिश करनी है कि दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ें। एक मरतबा दुरूद इब्राहिमी मेरे साथ भी पढ़िएगा ताकि सवाब हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने अपने खास मकसद की नियत करनी है। आपके ऊपर कर्जा है, आप कर्ज से नजात चाहते हैं, इसकी नियत कर लें कि मेरा सारा कर्जा उतर जाए। या आप किराए के मकान में रहते हैं, आप अपना जाती घर खरीदना चाहते हैं, आप उसकी नियत कर लें कि मुझे जाती मकान मिल जाए। आपकी औलाद आपका कहा नहीं मानती, नाफरमान औलाद के लिए पढ़ लो। मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी के लिए पढ़ लो। आपको कोई बड़ी रकम चाहिए, उसके लिए पढ़ लो। कोई भी आपकी ख्वाहिश है जो आज तक पूरी नहीं हो सकी, इसके लिए पढ़ लो। अपने खास मकसद की नियत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम
پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ جب آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کر لی، تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا، تو اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ قرآن پاک کی ایک سورت کا وظیفہ ہے، جو کہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے، لیکن اس سورت کے کمالات بہت زیادہ ہیں۔ اس سورت کو دولت کا خزانہ بھی کہا جاتا ہے، جسے کامیابی کا راز کہا جاتا ہے۔ اس سورت کو پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں رہتا۔ آج آپ نے پہلے نمبر پر سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اس مبارک مہینے میں، برکتوں اور رحمتوں والے مہینے میں، جو بندہ سورہ کوثر پڑھ کر اللہ سے مانگتا ہے، اللہ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا فرماتا ہے۔ آج آپ نے بھی سورہ کوثر کو پڑھ کر اللہ سے رو رو کر گڑ گڑا کر مانگنا ہے۔ ثواب کی نیت سے ایک بار سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ آپ سورہ کوثر کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 33 بار پڑھنی ہے۔ یہ سورہ مبارکہ قرآن پاک میں ترتیب کے لحاظ سے 108 نمبر پر آتی ہے، جس میں 1 رکوع اور 3 آیات ہیں۔ یہ مکی سورہ ہے۔ یہ سورہ اس وقت نازل ہوئی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ رہے تھے۔ دعوت توحید کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اکثر رشتہ دار آپ سے علیحدہ ہو کر آپ کے مخالف ہو گئے تھے کہ ایک اور پریشانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بیٹے کی وفات کی کھڑی ہو گئی۔ آپ کے 2 صاحبزادے چھوٹی عمر میں ہی فوت ہو گئے تھے۔ تو ان سارے دکھوں کے درمیان اللہ رب العزت نے آپ پر یہ سورہ مبارکہ نازل فرمائی۔ سورہ کوثر قرآن پاک کی 30ویں پارے میں ہے۔ یہ آیت بے شمار رحمتوں اور برکتوں کا خزانہ ہے۔ یہ آیت رنج و غم کو دور کرتی ہے، قلب مومن کو فرحت و شادمانی اور خوشیاں دیتی ہے۔ جب آپ پہلے نمبر پر 33 بار سورہ کوثر پڑھ لیں تو اب آپ نے دوسرے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ رب العزت کے ذاتی نام کا وظیفہ ہے، اور اللہ رب العزت کا ذاتی نام یا اللہ ہے۔ یہ اللہ رب العزت کا ذاتی نام ہے۔ رمضان المبارک کے مہینے کو بہت سے لوگ لاپرواہی میں گزار رہے ہیں۔ آج 11 رمضان المبارک بدھ کا دن آ چکا ہے۔ اسی طرح ذوالقعدہ، ذوالحج، محرم اور شعبان کے مہینوں کو لوگوں نے لاپرواہی میں گزارا۔ جو لوگ لاپرواہی کرتے ہیں وہ ہمیشہ پچھتاتے ہیں کہ کاش ہم نے ان خاص قبولیت کی گھڑیوں کی قدر کی ہوتی تو آج ہمیں کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانے پڑتے۔ جو ان خاص قبولیت کی گھڑیوں میں رب کریم سے مانگ لیتا ہے وہ کبھی کسی کا محتاج نہیں رہتا۔ وہ رب کریم سے 1 لاکھ مانگتا ہے تو رب کی ذات 70 لاکھ سے نوازتی ہے۔ بے روزگار ہے تو روزگار مل جاتا ہے، بے اولاد ہے نرینہ اولاد مل جاتی ہے۔ یا اللہ کا وظیفہ آپ نے کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا اللہ 1 بار ہو گیا، یا اللہ 2 بار ہو گیا، یا اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا اللہ کو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور جو بندہ رب العزت کو اس کے ذاتی نام سے پکارتا ہے اللہ فوری طور پر اس کی ہر حاجت کو پورا فرماتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے یہ سب سے خاص بات بتانے لگا ہوں، آپ کی توجہ چاہیے۔ اب آپ نے تیسرے نمبر پر لا الہ الا اللہ یا اللہ کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ لا الہ الا اللہ پڑھنے کی دیر ہے کہ 7 آسمانوں اور زمینوں کے خزانے آپ کے نصیب میں لکھ دیے جائیں گے، اور جب رب کی طرف سے آپ کی نصیب میں کوئی چیز لکھ دی جاتی ہے پھر دنیا جہاں کی کوئی بھی طاقت آپ سے آپ کی کامیابی کو، آپ سے آپ کے رزق کو چھین نہیں سکتی۔ جس کو یقین نہیں آتا وہ آج 11 رمضان مبارک بدھ کے دن یہ 3 چھوٹے چھوٹے اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھ کر دیکھ لے، اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ یہ موقع بار بار نہیں ملتا، آج موقع مل رہا ہے۔ آج رب کریم سے مانگنے کی گھڑیاں ہیں، جتنا ہو سکتا ہے مانگ لو۔ آپ نے لا الہ الا اللہ یا اللہ کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ لا الہ الا اللہ یا اللہ 1 بار ہو گیا، لا الہ الا اللہ یا اللہ 2 بار ہو گیا، لا الہ الا اللہ یا اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لا الہ الا اللہ یا اللہ کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 21 مرتبہ یہ وظیفہ پڑھ لیں تو ٹوٹل 3 وظائف آپ نے آج کے دن پڑھنے ہیں، جو آپ کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں یا چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں، یا آپ کو جب وقت ملے تب پڑھ لے۔ لیکن آپ نے آج 11 رمضان مبارک بدھ کے دن اس وظیفے کو لازمی پڑھنا ہے۔ ہرگز بھی لاپرواہی مت کیجیے گا۔ تینوں مال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے کے بعد آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ عمل کی مکمل ترتیب: آج 11 رمضان مبارک بدھ کے دن آپ کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے 3 بار 7 بار یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، پھر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے اور 1 بار تعوذ اور تسمیہ پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ پھر پہلے نمبر پر 33 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، یا پھر دوسرے نمبر پر 11 بار یا اللہ پڑھنا ہے، پھر تیسرے نمبر پر 21 بار لا الہ الا اللہ یا اللہ پڑھنا ہے، اور پھر آخر میں اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ یہ اس عمل کی مکمل ترتیب ہے۔
بالکل اسی طریقے اور ترتیب سے پڑھیے گا. یہ بہت ہی پاورفل عمل ہے. آپ قرض کی ادائیگی کے لیے اس عمل کو کریں یا پیسوں کے لیے کریں یا پھر کسی بھی پریشانی کے لیے کریں, اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی پریشانی دور ہو جائے گی. آپ کا قرض ادا ہو جائے گا. جس مسئلے کے لیے کریں گے وہ مسئلہ حل ہو جائے گا. یقین آپ نے صرف اللہ کی ذات پر رکھنا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے مسائل کو حل فرمانے والے ہیں اور وہی آپ کے مسائل کو حل فرمائیں گے. وظائف تو اللہ تعالیٰ سے مسائل حل کروانے کے لیے وسیلے کا کام کرتے ہیں. خود بھی اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی ضرور کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے. آمین ثم آمین. محترم ناظرین, کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور شیئر کریں. جزاک اللہ خیرہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین. ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.